الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین, آج ہم جس ٹاپک کے اوپر گفتگو کریں گے اس کا عنوان ہے صلاۃ تسبیح کی فضیلت اور اس کے پڑھنے کا طریقہ۔ صلاۃ تسبیح کی نماز یہ بڑی برکتوں والی نماز ہے کہ اس نماز کے پڑھنے کے سبب سے اللہ رب العزت اس نمازی کے اگلے پچھلے اور ظاہر اور باطنی جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں ان کو معاف فرما دیتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ نماز سکھلائی تھی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس نماز کی فضیلت کے بارے میں بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, اگر کسی شخص کے گناہ اتنے ہوں کہ جتنا کہ سمندر کی جاگ ہوتی ہے تو اس نماز کی برکت سے اللہ رب العزت اس کے اتنے گناہوں کو بھی معاف فرما دیں گے۔ صلاۃ تسبیح کی کل چار رکعت ہیں اور اس کو ایک سلام کے ساتھ ادا کیا جائے گا۔ اس میں ویسے تو انسان جو بھی صورتیں پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے, لیکن معین صورتیں پڑھنا بھی جائز ہیں۔ پہلی رکعت میں وہ سورہ تکاثر کی تلاوت کر لے, دوسری رکعت میں وہ سورہ عصر پڑھ لے, تیسری رکعت میں وہ سورہ کافرون اور چوتھی رکعت میں وہ سورہ اخلاص پڑھ لے۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ ثنا مکمل پڑھے, سبحانک اللہم و بحمدک۔ یہ مکمل پڑھ لینے کے بعد وہ 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ لے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اور اگر زائد یہ الفاظ پڑھ لے تو اور زیادہ ثواب مل جائے گا, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس کے بعد وہ تعوذ اور تسمیہ اعوذ باللہ مکمل پڑھ لے, بسم اللہ پڑھ لے, اس کے بعد سورہ فاتحہ اور اس کے بعد سورت کی تلاوت کر لے۔ اس کے بعد وہ 10 مرتبہ دوبارہ پھر یہی تسبیح پڑھے گا, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اور اگر ساتھ پڑھنا چاہے تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لے گا۔ اب اس کے بعد وہ بندہ رکوع میں چلا جائے گا, رکوع میں جانے کے بعد وہ رکوع کی تسبیحات 3 مرتبہ پڑھ لے, سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم۔ اس کے بعد پھر وہ یہ تسبیح پڑھ لے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ رکوع میں اس تسبیح کو پڑھنا ہے۔ 10 مرتبہ رکوع میں یہ تسبیح پڑھنے کے بعد وہ سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد کے کھڑا ہو جائے گا, پھر وہ قومے کی حالت میں اسی تسبیح کو 10 مرتبہ دہرائے گا۔ اس کے بعد وہ پہلے سجدے میں چلا جائے گا, پہلے سجدے میں جانے کے بعد وہ سجدے کی تسبیحات 3 مرتبہ پڑھے گا, سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ سجدے کی تسبیحات 3 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد پھر وہ یہ تسبیح 10 مرتبہ سجدے میں پڑھے گا, پہلے سجدے میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کے بعد وہ کیا کرے گا, وہ جلسہ کرے گا, جلسے میں 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے گا, پھر دوسرا سجدہ کرے گا, دوسرے سجدے میں بھی وہ سجدے کی تسبیحات 3 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد 10 مرتبہ اس تسبیح کو پھر پڑھے گا۔ یعنی پہلی رکعت میں وہ 75 مرتبہ اس تسبیح کی اس طرح تلاوت کرے گا, پھر جب وہ دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہوگا تو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے پہلے 15 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھے گا, اس کے بعد تعوذ تسمیہ سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ سورت پڑھنے کے بعد پھر وہ 10 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھے گا, پھر وہ رکوع میں رکوع کی تسبیح پڑھنے کے بعد اس تسبیح کو 10 مرتبہ پڑھے گا, پھر وہ جب کھڑا ہوگا قومے کی حالت میں سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد کہنے کے بعد 10 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھے گا, پھر جب وہ پہلے سجدے میں جائے گا تو سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر 10 مرتبہ پڑھے گا, پھر جلسے میں 10 مرتبہ پڑھے گا, پھر دوسرے سجدے میں دوسرے سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر وہ 10 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھے گا۔ اس طرح ہر رکعت میں 75 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد پوری 300 کی تعداد وہ 4 رکعتوں میں جب وہ پوری کر لے گا تو اس کی یہ صلاۃ تسبیح مکمل ہو جائے گی۔ ایک اشکال جو اکثر وارد ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان تسبیح پڑھنا بھول جائے, مثلا وہ کھڑا تھا کیا
نام کی تسبیح پڑھنا بھول جائے تو پھر وہ اس کا کیا کرے گا؟ اس کا ایک ہی حال ہے کہ وہ دوسرے بڑے رکن میں، اگر قیام کی حالت میں وہ تسبیح پڑھنا بھول گیا ہے تو وہ رکوع میں جو ہے اس تسبیح کو یعنی 10 مرتبہ پڑھنی تھی تو یہ جو پچھلی بھول گیا تھا اس کو ملا کے وہ 20 مرتبہ پڑھ لے گا۔ اس طرح اگر رکوع میں بھول گیا ہے تو پھر وہ دوسرا بڑا رکن جو اگلا ہے سجدے میں اس تسبیح کو جو ہے پورا کر لے گا۔ اور ہاں اگر سجدہ صاف کرنے کی اس کو ضرورت پڑتی ہے تو سجدہ صاف کے جو دو سجدے ہوں گے ان میں اس تسبیح کو وہ نہیں پڑھے گا، کیونکہ 300 مرتبہ ہی اس تسبیح کو پڑھنا یہ مسنون ہے۔ تو یہ ایسی نماز ہے جس کا ہر مسلمان کو اہتمام کرنا چاہیے کہ اس نماز کی برکت سے اللہ پاک اس نمازی کے اگلے پچھلے اور دانستہ اور نادانستہ اور جتنے بھی ظاہری اور باطنی گناہ ہوتے ہیں اللہ رب العزت اس نماز کے صدقے سے معاف فرما دیتے ہیں۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔